as an independent journalist about what he feels about Al-Jannah. Can we welcome him most warmly? Naree Takbir! Alhamdulillahi wa kafa. والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی وہ آئے نغمہ داؤد میں جن کا ترانہ تھا وہ آئے گریہ یعقوب میں جن کا فسانہ تھا وہ آئے مسترب تھی جن کے لیے وادی بطحا وہ آئے جن کے قدموں کو کعبہ ترستا تھا میرے انتہائی گرامی القدر واجب الاحترام معزز سامعین محترم اسٹیج پر تشریف فرما قاری محمود صاحب میرے انتہائی ہر دل عزیز ڈاکٹر عدیل اقبال صاحب جو انتہائی مخلص انسان ہے بہت پیارے انسان ہے میں نے ان کے اندر بہت زیادہ اخلاص دیکھا ہے تو میں نے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارکہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ آیت پڑھی رب قرآن مجید میں فرماتے ہیں ورفعنا لک ذکرک یہ رب اپنے محمد کی تعریف فرما رہے ہیں اس محمد کی تعریف جس کی تعریف کے لیے خطیب میدان میں آتا ہے جس کی تعریف کے لیے شاعر میدان میں آتا ہے جس کی تعریف کے لیے مقرر میدان میں آتا ہے جس کی تعریف کے لیے محدثین میدان میں آئے جن کی تعریف کے لیے بڑے بڑے لوگوں نے بڑے بڑے اشعار کہے اتنے زیادہ اشعار کہے کہ ایک موقع پر ایک شاعر نے کہا کہ تھکی ہے فکر رسا مدہ پاکی ہے قلم ہے آبلا پا مدہ پاکی ہے تمام عمر لکھا مدہ پاکی ہے ورق تمام ہوا مدہ پاکی ہے تو میرے دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف وہ ایک اتنا گہرا سمندر ہے جس کے اندر سے جوہر کا موتی نکالنے کے لیے غوطہ زن ہونے کے لیے عمر درکار ہے اور اتنی زیادہ عمر درکار کہ میرے دوستو شاعر نے کہا یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقا بعد خدا بزرگ تو قصہ مختصر اللہ تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا ورفعنا لك ذکرک اے نبی ہم نے تیرے ذکر کو اونچا کیا تیری بات کو اونچا کیا تیری گفتگو کو اونچا کیا تیرے پیار کو اونچا کیا تیرے سفینے کو اونچا کیا تیرے مدینے کو اونچا کیا تیرے پسینے کو اونچا کیا تو نے جس پتھر پہ قدم رکھا ہم نے اس پتھر کو اونچا کر دیا جو چادر تیرے کندھے پہ آئی ہم نے اس چادر کو اونچا کر دیا ابو بکر و عمر عثمان و علی تیرے غلام بنے ہم نے انہیں اونچا کر دیا تو مکے میں آیا ہم نے مکے کو اونچا کر دیا تو معراج پہ گیا ہم نے معراج کو اونچا کر دیا تو مدینے میں پہنچا ہم نے مدینے کو اونچا کر دیا نبی کا نام کس طرح اونچا ہوا اللہ فرماتے ہیں کلمے میں میرا نام کلمے میں پیغمبر تیرا بھی نام نماز میں میرا نام نماز میں تیرا نام تورات میں میرا نام تورات کا تیرا نام انجیل میں میرا نام انجیل میں تیرا نام زبور میں میرا نام زبور میں تیرا نام قرآن میں میرا نام قرآن میں تیرا نام زمین کے ذروں میں میرا نام زمین کے ذروں میں تیرا نام فلک کے تاروں میں میرا نام فلک کے تاروں میں تیرا نام شجر و حجر میں میرا نام شجر و حجر میں تیرا نام شمس و قمر میں میرا نام شمس و قمر میں تیرا نام مشرق و مغرب میں میرا نام مشرق و مغرب میں تیرا نام یہ اس لیے ہے کہ میں رب العالمین ہوں تو رحمت للعالمین ہے مجھ پہ خدائی ختم تجھ پہ مصطفی ختم میرے سوا خدا کو نہیں میرے سوا مصطفی کو نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری نسبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے اس کے بعد زندگی کا خاتمہ ہو جائے ہمیں وہ زندگی نہیں چاہیے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ ہو جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہ ہو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کو قاری صاحب آپ کے انسٹیٹیوٹ کو آپ کے بچوں کی میں نے تلاوت سنی مجھے بڑا مزہ آیا سن کر کے ماشاءاللہ آپ وہ کام کر رہے ہیں جو اسلام کے لیے بنیادی طور پر ضرورت ہے ظاہر ہے یہاں پر ہمارے اولادوں کو آنے والے لوگوں کو آنے والے بچوں کو تربیت کی ضرورت ہے تو میں ڈاکٹر صاحب آپ کو دل کے تھا گرائیوں سے آپ کو شادی کی بھی مبارکباد دیتا ہوں آپ کو عمرے کی بھی مبارکباد دیتا ہوں آپ کو اس دینی کام کی خدمت کی بھی مبارکباد دیتا ہوں ساری کمیونٹی ہماری قابل تحسین ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک شاعر نے کیا خوب کہا تھا کونین کی تخلیق کا مولا تو سبب ہے اسلام کا مفہوم تیرے در کا ادب ہے تاہا سے آیا ہے تیری سیرت کا قصیدہ قرآن میں یاسین تیرا نام و لقب ہے والفجر کا مطلب تیرے چہرے کی تلاوت واللیل تو مولا تیرے زلفوں کا لقب ہے ماشاءاللہ محترم رفیق عمر صاحب بہت خوبصورت حاضری پیش کر رہے تھے